کہ میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. عمرِ ساتھ کہتا ہے کہ حسین تم تنہا رہ گئے ہو دشت میں, ہم نے تمہیں گھیر لیا ہے, ہمارے پاس ہو, ہمارے پاس دولت بھی ہے, عزت بھی ہے, ہماری بیعت کر لو. تو مولا حسین نے آگے سے نہیں میں جواب دیا. پوری توجہ. کہ میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا, تو ایسا لگتا تھا کہ بیعت کا جنازہ نکلا. میرے شبیر فقط لا نکلا, اور لاکھوں سجدے ہیں جو کرتے ہیں کعبے کو تلا, لاکھوں سجدے ہیں جو کرتے ہیں کعبے کو تلاش, بھائی ایک سجدہ ہے جسے ڈھونڈنے کعبہ نکلا. حضر میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا, اور مجھ کو تیغوں کی, مجھ کو تلواروں کی, تیغوں کی ضرورت نہ پڑی, مجھ کو تلواروں کی, تیغوں کی ضرورت نہ پڑی. کیوں کہ یا علی کہتے ہی منکر کا کلیجہ نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. آخری مصرع اس قصیدے کا, پوری توجہ. کہ وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا, ہائے ہائے, پوری توجہ. وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا, بھائی جس کے حجرے سے صدا مال خدیجہ نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں فقط لا نکلا, کہ وہ بھی کرتی تھی خدیجہ سے تقابل اپنا, بھائی جس کے حجرے سے صدا مال خدیجہ نکلا. میرے شبیر کے ہونٹوں سے فقط لا نکلا. صلوات.